سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 282 یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوا، لکھ لو جب لین دین کرو گواہ کے ساتھ۔ اب یہ تین صورت کیا، دکان پہ بیٹھا دیے تو وہاں لکھ لیے، بیٹا دیکھ تیرا پرسنٹیج اتنا رہے گا تاکہ تیرے بھائی لوگ جب بعد میں آئیں گے تو وہی حساب سے دوں گا۔ اچھا ابا ذرا قرض دیجئے نا، ارے یہ کیا، یہ کیا باپ بیٹے میں قرضہ؟ اچھا لکھ لیجئے نا، ارے ابا میں آپ کو پیسہ دے رہا ہوں، گھر بنانے میں دے رہا ہوں، بعد میں لے لوں گا۔ اب سب کو ابا کہانی سنا رہے ہیں، میں پال پوس کے بڑا کیا، آج ہم کو بول رہا کہ ہم بعد میں لے لیں گے، یہ کیسا بیٹا ہے؟ اپنے سماج میں یہ سب چل رہا ہے؟ نہیں، قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت ہے، بابا آج میں دے رہا ہوں بعد میں لے لوں گا۔ مفتی صاحب پھر کیا کریں گے، کیسے مسئلے کو حل کریں گے؟ یہاں جھگڑا ہو رہا، دیکھیں کہاں کہاں جھگڑا ہوتا۔ اب گھر تیار ہوا، ابا الگ پیسہ لگا ہے، بیٹا الگ لگا رہا ہے۔ تو بیٹا پیسہ دے، ابھی ایک جگہ میں ایک آدھ مہینہ پہلے گیا تھا، آج کتنا ہے 5 اگست 2018، تو وہاں ایسا ہی کیس آیا، بھائیوں کے درمیان جھگڑے کا۔ ارے بھائیوں کے درمیان جھگڑا، جھگڑا کس نے لگایا؟ معاملہ صاف نہیں ہے اس لیے لگا۔ کیسے لگا؟ آپ نے کتنا لگایا؟ میں لگ بھگ میں نے لگ بھگ 7 لاکھ لگایا۔ ارے جب آپ نے لگایا تو ابا کو کیا بول کے لگایا؟ ابا سے کچھ بولے کہ ابا ابھی میں دے رہا ہوں بعد میں لے لوں گا؟ بولے، وہ تو ذہن میں نہیں تھا۔ اچھا ابھی میں دے رہا ہوں، فری میں دے رہا ہوں کیونکہ میری حالت بہت اچھی ہے۔ اچھا ابھی میں پیسہ دے رہا ہوں، بعد میں جب میراث تقسیم ہوگا تو اس میں پہلے مجھے اتنا مائنس ہو جائے جو ہے 7-8 لاکھ، تب اس کے بعد تقسیم ہو۔ کس لیے پیسہ دے رہے ہیں؟ یہ تین صورت بنتی ہے، ہم اور آپ اس میں ہم مل چل رہے ہیں۔ قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت ہے، لکھ لو، معاملہ صاف رکھو، آپس میں بیٹھ کے بات کرو، ورنہ بھائیوں کے درمیان جھگڑا۔ نہیں مفتی صاحب، ہم کو تو پتا ہی نہیں تھا پیسہ کس لیے دے رہے تھے۔ ارے ہر چیز کا پتا ہے اور یہاں نہیں پتا کیا، کاہے نہیں پتا کیا، کاہے جھگڑا کروایا؟ اس لیے معاملات کی صفائی ضروری ہے۔ ایسے ہی میں پیسہ ابھی دے رہا ہوں، بعد میں لے لوں گا، ابا چاہے خوش رہے یا ناراض رہے اپنے گھر رہیں گے۔ ابھی میں پیسہ دے رہا ہوں، فری میں دے رہا ہوں، بھائیوں سے کچھ نہیں لوں گا، اللہ نے مجھے دے رکھا، میں نے گھر بنا دیا۔ تو جب ایسے بنا دیا تو آپ مرتے دم تک یہ نہیں بولنے کا، یہ میرے بھائی لوگ ہیں، آج مجھے پوچھتے بھی نہیں، جب یہ پیشاب پخانا کرنا نہیں جانتے تھے تو ہم نے ان کو سیدھا اٹھایا، اور میں نے ایسا کیا، میں نے پڑھایا، میں نے وہ کیا، یہ میں نے ختم کر دینے کا۔ پہلے دن کلیئر کرو، پیسہ کس نیت سے آپ نے دینا۔ جھگڑا چل رہا اپنے سماج میں، لوگ بولتے یہ حرام نہیں ہے۔ ارے یہ کہے نہیں حرام ہے بھائی، دوسرے کے مال پہ قبضہ ہو رہا ہے، ایک دم گڑمڑ ہو رہا ہے، کچھ پتا ہی نہیں ہے۔ بعد میں دوسرا بھائی آیا، بڑے بھیا اتنا کما رہے ہیں، اتنا ہڑپ کیے ہوئے ہیں، مجھے کیوں نہیں ملا؟ اب لے ہر ہر کھٹ کھٹ۔ اب ابا کریں گے کہ بیٹا مان جا، نہیں میں مانتا نہیں، اب ان کو بھی ملنا چاہیے، تمہیں پہلے سے کہا نہیں، صاف کیے، تجارت پر تجارت ہوئی، پیسے پر پیسہ ہوا، محل پر محل بنے، حویلی پر حویلی بنی، دکان پر دکان ہو گیا، کوئی حساب کتاب نہیں۔ یہی جھگڑا، یہ بھی حرام کی ایک صورت ہے جو اپنے سماج میں حرام نہیں لگ رہا ہے۔ بولا نہیں مولوی صاحب وہ حرام کیا ہے، سود کھانا، ارے وہ حرام کیا، رشوت لینا، وہ حرام کیا، جو صاف طور پہ نظر آئے، یہ سب کیا ہے، گڑمڑ لے کے چلنا تجارت، کوئی حساب کتاب کلیئر نہیں، یہ کیا ہے؟ اس لیے میرے بھائیو، معاملات کی صفائی اگر نہیں ہوگی تو ہم اور آپ کہیں کے بھی نہیں رہیں گے۔ اس لیے آپسی لین دین معاملے کو حل کیجیے۔